السلام علیکم ناظرین، آپ سیکھ رہے ہیں قرآن مجید پڑھنا۔ آج کا سبق شروع کرنے سے پہلے، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لال کلر کے سبسکرائب والے بٹن کو دبا کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ جب بھی ہم نئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو چلیے آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ عربی میں زبر کو فتحہ کہتے ہیں، زیر کو کسرہ کہتے ہیں، پیش کو ضمہ کہتے ہیں۔ وہ حرف جس پر فتحہ ہو اسے مفتوح کہتے ہیں، اور وہ حرف جس پر کسرہ ہو اسے مکسور کہتے ہیں، اور وہ حرف جس پر پیش ہو یعنی ضمہ ہو اسے مضمون کہتے ہیں۔ یہ عربی ٹرمینالوجی آپ اپنے ذہن میں رکھیں، آپ کو نہیں بھی یاد رہتی ہے کوئی دقت نہیں۔ حرکت کی مقدار ایک انگلی کھولنے یا بند کرنے کے برابر ہے، جیسے الف زبر آ، با زبر با، تا زبر تا، ثا زبر ثا، جیم زبر جا، حا زبر حا، خا زبر خا، دال زبر دا، ذال زبر ذا، را زبر را، زا زبر زا، سین زبر سا۔ آپ اس طرح بھی پریکٹس کریں اور آپ اس طرح بھی پریکٹس کریں۔ آ با تا ثا جا حا خا دا ذا را زا سا۔ شین زبر شا، صاد زبر صا، ضاد زبر ضا، طا زبر طا، ذا زبر ظا، عين زبر ع، غين زبر غا، فا زبر فا، قاف زبر قا، كاف زبر كا، لام زبر لا، ميم زبر ما، نون زبر نا، واو زبر وا، ها زبر ها، حمزہ زبر آ، یا زبر یا۔ ایک بار اور پریکٹس کرتے ہیں۔ شا سا دا تا غا ع غا فا قا کا لا ما نا و ها ا یا۔ زیر کو کسرہ کہتے ہیں، زیر کو ادا کرتے وقت آواز نیچے کی طرف جاتی ہے، جیسے الف زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، سا زیر سی، جیم زیر جی، حا زیر حی، خا زیر خی، دال زیر دی، ذال زیر ذی، را زر ری، زا زر زی، سین زر سی۔ اور آپ پریکٹس اس طرح بھی کریں۔ ای بی تی سی جی حی خی دی ذی ری زی سی۔ شین زر شی، صاد زر صی، ضاد زر ضی، طا زر طی، ذا زر ذی، عین زر عی، غین زر غی، فا زر فی، قاف زر قی، کاف زر کی، لام زر لی، میم زر می، نون زر نی، واو زر وی، ها زر هی، ها
حمزہ زیر ای یا زیر یی. اور پریکٹس آپ اس طرح بھی کریں شی صی ضی طی غی عی غی فی قی کی لی می نی وی ہی ای یی. اسی طرح پیش کو ضمہ کہتے ہیں، پیش کو ادا کرتے وقت ہونٹ گول بنتے ہیں، جیسے الف پیش او، با پیش بو، زیادہ نہیں کھینچنا ہے بس صرف تھوڑا سا، با پیش بو، تا پیش تو، سا پیش سو، جیم پیش جو، ح پیش حو، خ پیش خو، دال پیش دو، ذال پیش ذو، را پیش رو، زا پیش زو، سین پیش سو. اسی طرح اس طرح بھی پریکٹس کریں او بو تو سو جو حو خو دو ذو رو زو سو. شین پیش شو، صاد پیش سو، ضاد پیش ضو، طا پیش طو، ذا پیش ذو، عین پیش عو، غین پیش غو، فا پیش فو، قاف پیش قو، کاف پیش کو، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش وو، ها پیش هو، حمزہ پیش او، یا پیش یو. ایک بار اور پریکٹس کریں شو سو دو تو ذو عو غو فو قو کو لو مو نو وو ہو او یو. آپ اس کو پریکٹس کریں، چونکہ آگے اسی طرح ہم زبر بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، زیر بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، پیش بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، تو آپ ان تینوں کو اچھی طرح سے مشق کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.